تمام حضرات عقیدت و احترام کے ساتھ ایک دو مرتبہ زہرہ کے بابا پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمۃ للعالمین. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا جد الحسن والحسین. الحمد لله نحمده ونشهد ان لا